أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. آپ جس کتاب کی آپ کی طرف وحی کی گئی ہے اسے پڑھ کر سنائیں اور نماز قائم کریں کہ نماز ہر برائی اور بدکاری سے روکنے والی ہے اور اللہ کا ذکر بہت بڑی شے ہے اور اللہ تمہارے کاروبار سے خوب باخبر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین ولعنۃ اللہ علی آدائہم اجمعین الی قیام یوم الدین. موضوع گفتگو نماز میں اجزاء اور شرائط کا کم یا زیادہ ہونا. البتہ شرائط زیادہ تو نہیں ہو سکتی، لیکن یہ کہا جا سکتا ہے کہ اجزاء کا کم یا زیادہ ہونا یا ارکان کا کم یا زیادہ ہونا. اگر کوئی جان بوجھ کے ارکان نماز کو کم یا زیادہ کرے تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی. یہ ہم نے توجہ پہلے بھی دلائی کہ واجبات نماز 11 ہیں اور ان میں سے 5 رکنی ہیں اور باقی غیر رکنی ہیں. رکنی وہ ہیں کہ اگر بھول کے یا سہون بھی کم یا زیادہ ہو جائیں تو نماز باطل ہو جائے گی، اور غیر رکنی وہ ہیں کہ اگر بھول کے کم یا زیادہ ہو جائیں تو نماز باطل نہیں ہوتی، لیکن اگر جان بوجھ کے انہیں کم یا زیادہ کیا جائے تو نماز باطل ہو جاتی ہے. اگر کسی ایسے واجب کو کہ جو رکن ہو جان بوجھ کر کم یا زیادہ کریں نماز باطل ہے، اور اگر بھول کے کم یا زیادہ کریں تو بھی نماز باطل ہے. لیکن اگر وہ واجب رکنی نہیں ہے اور بھول کر اسے کم یا زیادہ کر دیا تو نماز باطل نہیں ہوگی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھول کا مسئلہ تو الگ ہے، لیکن اگر کوئی مسئلہ نہ جانتا ہو تو پہلے تو اس مرحلے کی جانب توجہ رہے کہ ہر مومن پر لازم ہے کہ واجبات کو سیکھے. البتہ کون سے واجبات؟ وہ واجبات کہ جن کا سیکھنا اس کے لیے ضروری ہے اور ان واجبات سے اس کا تعلق ہے. اب فرض کریں کوئی مسئلہ نہیں جانتا. اب اگر مسئلہ نہیں جانتا اور نہ جاننے کی وجہ سے اس نے کچھ کم یا زیادہ کر دیا، تو پھر یہاں پر سوال ہوگا کہ یہ چیز جو کم یا زیادہ ہوئی ہے یہ واجبات رکنی میں سے ہے یا غیر رکنی میں سے. واجبات رکنی کیا ہیں، واجبات غیر رکنی کیا ہیں، اس کے لیے آپ سابقہ درسوں کی جانب توجہ دیں تاکہ بات واضح ہو جائے کہ واجبات رکنی کیا ہیں اور واجبات غیر رکنی کیا ہیں. اب اگر مسئلہ نہ جاننے کی وجہ سے اس نے واجبات رکنی کو کم یا زیادہ کیا تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی، لیکن اگر مسئلہ نہ جاننے کی وجہ سے واجبات غیر رکنی میں سے کسی کو کم یا زیادہ کیا تو ایک صورت تو ایسی ہے کہ اس کی نماز باطل ہوگی اور ایک صورت ایسی ہے کہ اس کی نماز باطل نہیں ہوگی. یعنی جو مسئلے کو نہیں جانتا اور اس نے واجبات غیر رکنی کو کم یا زیادہ کر دیا، تو یہاں پر سوال ہوگا کہ یہ مسئلے کو کیوں نہیں جانتا؟ اس نے سیکھا تھا اور بتانے والے سے غلطی ہوئی اور سیکھنے کی کوشش کی اور اسی حد تک سیکھ سکا، تو ایسا شخص مانا جائے گا جاہل قاصر. اب یہاں پر توجہ دلائیں کہ جاہل دو قسم کے ہیں، یعنی نہ جاننے والے مسائل شرعی کو دو قسم کے ہیں، جاہل قاصر اور جاہل مقصر. جاہل قاصر وہ ہے کہ جو سیکھنا تو چاہتا تھا لیکن وہ سیکھ نہیں سکا کیونکہ اس کے لیے ممکن نہیں تھا، یا یہ کہ سیکھا لیکن جس سے سیکھا اس نے صحیح نہیں سکھایا. مثال کے طور پہ گاؤں دیہات میں ایک بچے کے لیے فقط یہ امکان تھا کہ وہ اپنی والدہ، والد، دادی یا دادا سے سیکھے، اور ایک کوئی اور دینی شخص تھا اس سے سیکھ لیا، لیکن جو کچھ انہوں نے سکھایا وہ صحیح نہیں سکھایا، یا یہ کہ اسے وہ چیز کلیئر نہیں ہوئی اور وہ کلیئر نہیں کر پائے. ایسا شخص اگر ہے اور اس سے کوئی چیز کم یا زیادہ ہو جائے کہ جو واجب غیر رکنی ہو، تو اس کی نماز تو صحیح ہے. لیکن آج کے دور میں کہ جب انٹرنیٹ ہے، علماء سے کانٹیکٹ ہو سکتے ہیں، آج اگر کوئی شخص
فقط اس وجہ سے کہ دین کو اس نے اہمیت نہیں دی اور وہ نماز میں کسی واجب غیر رکنی کو کم یا زیادہ کرے تو اس کی نماز باطل ہوگی اور اسے دوبارہ پڑھنی ہوگی. اگر کوئی شخص دوران نماز متوجہ ہو کہ اس نے غسل یا وضو نہیں کیا تو اس کی نماز ختم مانی جائے گی, یعنی فوراً ہی اپنی نماز توڑ دے. البتہ اس کی نماز ہوئی نہیں ہے, توڑنے سے مراد یہ کہ یہ حرکت کرے یا کچھ کام کرے یا بولے, اس کے لیے لازم نہیں ہے کہ نماز کو مکمل کرے. اب پہلے یہ اپنا غسل کرے, یا اگر وضو باطل تھا تو وضو کو انجام دے, یا اگر وضو بھول چکا تھا تو وضو کو انجام دے. غسل اور وضو میں چاہے مسئلے کو کسی بھی وجہ سے نہ جاننے کی وجہ سے یا غلط انجام دینے کی وجہ سے, غسل اور وضو کو اگر اس نے ہمیشہ باطل انجام دیا ہے تو اس کی نمازیں باطل ہوں گی. اگر کوئی شخص دوران نماز, یعنی جب سورہ حمد کی تلاوت کر رہا ہو یا سورہ کی تلاوت کر رہا ہو لیکن ابھی رکوع میں نہ گیا ہو, اسے یہ یاد آئے کہ میں نے دو سجدے سابقہ رکعت کے انجام نہیں دیے ہیں, تو اس پر واجب ہے کہ بیٹھ جائے اور دو سجدوں کو انجام دے, اس کے بعد دوبارہ کھڑا ہو اور کھڑے ہونے کے بعد سورہ حمد پڑھے اور سورہ پڑھے اور پھر رکوع میں جائے. لیکن اگر یہ رکوع میں چلا گیا ہو اور اس کے بعد اسے یاد آئے کہ میں نے دو سجدے انجام نہیں دیے, تو یہ اس کی نماز باطل ہوگی اور اسے نماز دوبارہ پڑھنی ہے. لیکن رکوع میں جانے کے بعد اگر اسے یاد آئے کہ میں نے ایک سجدہ انجام نہیں دیا تو اس کی نماز صحیح ہے اور اسے اس سجدے کی قضا انجام دینی ہے. اگر کوئی شخص تشہد پڑھ رہا ہو اسے یاد آئے کہ میں نے دو سجدے انجام نہیں دیے یا ایک سجدہ انجام نہیں دیا, اس پر واجب ہے کہ واپس پلٹے اور نماز اپنے دو سجدے انجام دے کر دوبارہ تشہد پڑھے اور پھر سلام کہے. اگر کسی کو سلام سے پہلے یاد آئے کہ ایک رکعت رہ گئی ہے تو اس پر لازم ہے کہ اپنی ایک رکعت کو مکمل کرے, اور اگر سلام کے بعد یاد آئے تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر یہ بیٹھا ہے اسی صورت میں تو اس پر لازم ہے کہ اس اپنی ایک رکعت کو فوراً انجام دے, اور اگر یہ کوئی حرکت کر چکا ہے یعنی چلا گیا اٹھ کے اور قبلے سے ہٹ گیا ہے یا اس کا وضو باطل ہو گیا ہے یا کوئی ایسا کام کہ جو نماز کو باطل کر دیتا ہے, مثال کے طور پہ ابھی گفتگو کر چکا ہے کافی طویل, تو ایسی صورت میں اسے دوبارہ نماز پڑھنی ہے کیونکہ اس کی ایک رکعت کم ہے. اگر نماز کے دوران پتہ چلے کہ ابھی نماز کا وقت نہیں ہوا ہے تو اس کی نماز باطل ہے, اور اگر نماز کے بعد پتہ چلے کہ میں نے نماز پہلے پڑھ لی تھی تو بھی اس کی نماز باطل ہے. اسی طرح سے اگر نماز کے دوران پتہ چلے کہ قبلے کی جانب یہ نماز نہیں پڑھ رہا, البتہ اگر سامنے قبلہ ہے اور اس طرح سے مختصر سا فرق ہو تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اگر اتنا فرق آئے کہ جسے کہا جائے تقریباً 90 ڈگری کا فرق آ جائے کہ قبلہ اس طرف ہے نماز یہاں پڑھ رہا ہے یا قبلہ اس طرف ہے نماز اس جانب پڑھ رہا ہے, یا یہ کہ پشت قبلہ یا 90 سے زیادہ اگر اینگل ہو, حتیٰ اگر 90 سے تھوڑا کم بھی ہے اور عام طور پہ اس کو مانا جاتا ہے کہ یہ قبلے کی جانب نہیں ہے, تو ایسی صورت میں بھی نماز یہ دوبارہ پڑھے. لیکن اگر قبلہ اس جانب ہے اور تھوڑا سا اس طرح سے فرق ہو جائے بھولے سے تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اگر 90 تک یا اس سے اگر تھوڑا بھی کم ہے اور بہت زیادہ انحراف اسے مانا جاتا ہے قبلے سے, تو اس کو نماز دوبارہ پڑھ لینا چاہیے. لیکن اگر 90 یا اس سے زیادہ ہے تو اس کی نماز قطعاً باطل ہے اور اسے دوبارہ پڑھنی ہوگی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وقت ہے تو پڑھے یا اگر وقت گزر چکا ہے تو بھی پڑھے. تو احتیاط یہ ہے کہ اگر وقت ہے تو بھی پڑھے اور اگر وقت گزر چکا ہے. فرض کریں ہم کسی کے گھر گئے اور ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ قبلہ اس جانب ہے جبکہ قبلہ اس جانب تھا, ایک دن کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ قبلہ اس جانب نہیں ہے بلکہ قبلہ اس جانب ہے, تو ایسی صورت میں گو کہ وقت گزر چکا ہے بعض نمازوں کا, ان نمازوں کو دہرانا چاہیے, احتیاط یہی ہے. یہ تھے مختصر سے مسائل اجزاء اور شرائط کے بارے میں, کہ اگر نماز کے بعد یا نماز کے دوران علم ہو کہ شرائط یا اجزاء نہیں پائی جاتی تھیں, اسی طرح سے اس جانب بھی توجہ رہے کہ اگر دوران نماز معلوم ہو جائے کہ ہمارے جسم پر نجاست لگی ہوئی ہے یا جسم نجس ہو گیا ہے, تو ایسی صورت میں بھی نماز فوراً باطل ہو جائے گی. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد وآل محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.